شانی بھائی آؤ سٹے والی سائڈ اپنا انعام وصول کرو جی. ہونا تھا کوئی مٹی ماری والد گئے جناب آصف جھنڈا استاد آتی گرام کے بہترین کھلاڑی اگو جافی جناب تلگنگ کے بہترین کھلاڑی جی کھلاڑی جی ہائے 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 ماشاء اللہ جناب زندہ باد زندہ باد زندہ باد والد گئے جناب مولی پیڑ دی مولی پیڑ والد گئے جناب تلا گنگ دی طرف اگو بہترین کھلاڑی جناب کرسال کلب دے دی جی ماشاء اللہ جناب سے دباد کرسال دے بہترین کھلاڑی استاد ندیم ریشیا دبا مستفا با جناب کی طرف ملک سمندر اوار کی آمد ملک سمندر اوار صاحب الوی گلشن کے بوٹے شاداب کلی اوار شہزاد عروج کے ازمندی تاریر چلی اوار کردار دے غازی شیر دلاور درویش ولی اوار سرپڑ پاری کمانا دی اولاد علی اوار بکرا تھل سی علی علی کیتی کر ہر مشکل حل سی سکون بہ کے انعام دیتا کرو مینو بھی پتا تھی انعام دے بنا لو بنا لو او بھائی او خدا دے بندے بہ جا بہ جا شکیر حضرات اس تقریب دے مہمان خاص ہر دن عزیز شخصیاں بزرگ جناب سیاسی سماجی شخصیاں ملک سمندر آنا رئیس اعظم کو سارا گھر والے کیوں پریشان ہائے ہائے والے لگے جناب استاد آتی لگے جناب قاسم کا گاڈو ہائے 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 بابو جی تو امیر تلا گنگ جناب 36 اور کرسال جناب 24 راجا بابو جی منگا بھائی موجود
ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜਨਾਬ ਸਰਸਾਰ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਬਿਹਤਰੀਨ ਖਿਡਾਰੀ لو جی 18 تاریخ جیڑی تانوں انتظار ہے کبڈی دی 18 اگست جناب مدثر کوٹا فخر اکبر نو وسادت نامانی بائی پاس کبڈی اسی ملک پاکستان دی نامور شیر سرپرستی ملک مانی بائی پاس ملک حسن عمار چھاتلا ملک مدثر کوٹا پھر سی فورت گیا استاد آتی لگیا اخلاق کرے چکوال مقابلے تحسین تلاگانگو ہاں مقام جناب لین سوکھو انشاءاللہ کبڈی کا میچ ہو سی شاکیر ادرات اگر کبڈی تانوں پسند ہے تاں ملک سجاد اوار اور راجہ بابو جناب دا انتظام پسند ہے ایک واری زور دار پانی والی چاہیے پانی والی چاہیے کیا بات ہے کبڈی ہار جائے تا حصہ حقیقت ہے چس آئی جی واہ جی واہ استاد تنویر صاحب کیا بات ہے ملک احمد نواز کیا بات ہے بھارت گیا مولی پیر جی اگو جناب چار سال دے بہترین کھلاڑی ضلع چکوال ہائے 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 جر سے شاگیر توجہ فرماؤ ترے پدرے اکھان اندری مرشد میلا گوس بادشاہ راجیا بابو شاکیر ادراج راجیا بابو دی طرف ایران اگر کبڈی پسند آتی پی ایک باری زوردار تالی ہونی چاہیے آخری بار بھارت گیا جناب کرسان دی طرف شینی آخری آخری بار تلگان کلب انتالی کرسان کلب رکھاوی ہائے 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 بے وجہ خدا دے بندیو ہائے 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 استاد